ڈیرہ اسماعیل خان میں وزیراعظم پاکستان محمد نواز شریف جلسے عام سے خطاب کر رہے تھے، بڑے بڑے اعلانات کیے گئے اور ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ آج مخالفین کی بات نہیں کرنے آیا، ان کے نصیب میں دھرنے ہی ہیں، وہ دھرنے کرتے رہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے اپوزیشن کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے صوبائی حکومت کو نشانہ بنایا اور ان کا یہ کہنا ہے کہ 2018 میں خیبر پختونخوا بھی پی ٹی آئی کے پاس نہیں ہوگا۔ مسلم لیگ نون اور جے یو آئی ایف میں نئی شراکت داری بننے جا رہی ہے جو کہ دیر پا ہوگی۔ ترقیاتی منصوبوں کا افتتاح کیا، ڈیرہ اسماعیل خان میں زرعی یونیورسٹی کے قیام کی بھی نوید سنا دی، 50 کروڑ ترقیاتی فنڈ مختص کیا اور ان کا یہ کہنا تھا کہ 3 ماہ میں تمام ترقیاتی منصوبے مکمل کیے جائیں۔